ضمیر مردہ ہو چکا ہے۔ برطانوی ہند برن کونسل کے سابق میئر برطانوی سماجی رہنما چودھری منصف داد کا فری کڈنی ڈائلسس سینٹر میرپور کا دورہ۔ ڈائلسس سینٹر آمد پر صدر انجمن فلاح و بہبود انسانیت ڈاکٹر طاہر محمود نے استقبال کیا۔ ڈاکٹر طاہر محمود نے ڈائلسس سینٹر میں دی جانے والی سہولیات کے بارے میں آگاہ کیا۔ چودھری منصف داد نے ڈائلسس سینٹر کی نئی بلڈنگ کا وزٹ کیا اور مکمل تعاون کی یقین دہانی کروائی۔ ایسے پروجیکٹ کی ان شاء اللہ مزید بھی کوشش کر سکتے سپورٹ کرنی، چاہے وہ اخلاقی ہو چاہے وہ مالی ہو، اس کی پرموٹ کرنی۔ ان شاء اللہ ساری دعائیں نال ہے، ساری سپورٹ نال ہے، اور ان شاء اللہ ہم کوشش کر سکتے۔ انہوں نے ڈی ایچ یو اسپتال میں گردوں کے مرض میں مبتلا مریضوں کی عیادت بھی کی۔